बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवार उल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मोतबर बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट में सीनियर जर्नलिस्ट ओवन बेनेट जोन्स की रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि साबिक वज़ीर आज़म बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब अपनी अहलिया बुशरा बीबी के रूहानी असर के नतीजे में जो उनका इस्लाहाती एजेंडा था उसको वो पूरा नहीं कर पाए। और इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि जो हसास इदारे के कुछ अफसरान या अहलकार मुबैना तौर पे इतलात बुशरा बीबी को पहुंचाते थे और फिर वो अपने रूहानी इल्म की सूरत में इनको वज़ीर आज़म को पेश करती थी और फिर उसके नतीजे में फ़ैसले किए जाते थे जो अहम हुकूमती उमूर हैं। इसके अलावा इस तफसीली जो रिपोर्ट है उसमें जादू टोने की सियासत की भी बात की गई है और जो उनका असर रसूख था हुकूमती उमूर का उसका भी अहाता किया गया है। इस पे सियासी रद्दअमल भी सामने आया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस रिपोर्ट को हक़ाइक़ के मुनाफी करार दिया है और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर खान साहब ने कहा है कि वो इस सिलसिले में कानूनी चाराजोही करेंगे। अलबत्ता हुकूमत की जानिब से भी रद्दअमल सामने आया है। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अतौला तारड़ साहब ने कहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत है वो झूठ पर मबनी है और जो पीटीआई के दौरे हुकूमत में ज़्यादातर सरकारी मामलात बुशरा बीबी ही चलाया करती थी थ्रू ऑब्वियसली उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब। इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। फिर कल हमने बात की थी आर्मी एक्ट में तरमीम के हवाले से। आज सदर पाकिस्तान ने जो तरमीमी बिल है आर्मी का, एयरफोर्स का, नेवी का, उस पर दस्तखत कर दी हैं और अब वो आईने पाकिस्तान का हिस्सा बन गए हैं। तो इस हवाले से भी हमने आपको अपडेट किया। फिर आज फॉरेन फ्रंट पे एक अहम डेवलपमेंट हुई है। उर्दन के जो शाह हैं दोयम, वो उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया है। इस्लामाबाद पहुंचने में सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया, उनको इस्तकबालिया दिया गया। फिर दोनों रहनुमाओं वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उर्दन के जो शाह दोयम हैं उनकी मुलाकात हुई। दो तरफ़ा ताल्लुकात में नई जहत इससे आएगी, ये सहाफ़ती मुबस्सरीन का कहना है। इस हवाले से भी हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें जिन नुमाइंदा शख्सियात ने ज्वाइन किया उनका तारुफ आपसे करा देते। हमें ज्वाइन किया है आप वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी हैं, वज़ीर मुमलिकत हैं हुज़ैफ़ा रहमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ज़ूम वीडियो लिंक पे हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है मलिक अनवर ताज साहब ने, मेंबर कौमी असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है, और सीनियर जर्नलिस्ट आमिर गौरी साहब ने हमें लंदन बरतानिया से ज्वाइन किया है, उनको भी हम खुशामदीद कहेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ में आमिर गौरी साहब से कर ले तो एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं, खुद भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं। आमिर गौरी साहब, क्या कहेंगे आप? ओवन बेनेट जोन्स की रिपोर्ट सामने आई है, बड़ी डैमनिंग रिपोर्ट है। आप तो खुद बरतानिया में सहाफ़त कर चुके हैं, वहाँ डिफेमेशन लॉज भी बड़े कड़े हैं पाकिस्तान के बरक्स। उसमें बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब, बिलखसूस बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से कहा गया है कि उस वक़्त जो अहदाफ नहीं हासिल कर सके अपनी हुकूमत में और जिसका वादा किया था उसकी वजह उनका रूहानी असर था। क्या कहेंगे सर इस जामे रिपोर्ट के हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो आपके जो नाज़रीन हैं उनको लिए बता दें कि जो इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन है ये उसकी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है जो 2016 में कायम की गई थी। इसका पहले नाम जो था वो इंटेलिजेंट लाइफ था, फिर अब बदल के उसने 1843 कर दिया है, जो कि फाउंडिंग साल है इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन का। 1843 में ये मैगज़ीन शुरू हुआ था। एक तो पहले बताते चलें कि ये कोई बैठे हुए टेबल पे बैठी हुई रिपोर्ट नहीं है। ओवन बेनेट जोन्स से मेरी बात होती रही है और जब ये रिपोर्ट लिख रहे थे उस वक्त भी मेरी बात और मुलाकात इस्लामाबाद में उनसे होती रही। कई महीनों में फैली हुई ये समझिए रिपोर्ट है, जिसके अंदर कोई भी बंदा अगर जो इसको पढ़ना चाहे और फ़ायदा उससे उठाना चाहे वो देखेगा कि कोई भी सोर्स जो है वो पीटीआई से बाहर का नहीं है। अच्छा। बहुत सारे लोग जो हैं वो इमरान खान के बहुत करीबी लोग थे, उनकी पार्टी के भी लोग, फिर जो उनका घर है उसके अंदर काम करने वाले लोग। तो ये कहना कि जी फौरी तौर पे हम इसके ख़िलाफ़ केस करेंगे, ये तो पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो बहुत अरसे से बरतानिया और अमेरिका के अखबारों को धमकियां देते रहते हैं, लेकिन आज तक रिपोर्ट्स जो हैं सवाए एक आधे केस के सूरत में लंदन के अंदर जो है फ़ाइल नहीं हुई। और सिर्फ जो एक ही हुई थी वो जो इस वक्त हमारे वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने केस किया था डेली मेल पे और वो केस जीता भी था। तो इस केस के अंदर देखें, आप भी जो हैं वो इस्लामाबाद में रहते हैं, मेरे दूसरे दोस्त भी इस्लामाबाद में रहते हैं। देखें, अगर सच को फेस करना हो तो इस रिपोर्ट में कोई ऐसी बात नहीं है जो इस्लामाबाद बेस्ड या पाकिस्तान बेस्ड सीनियर और जूनियर सहाफ़ियों को पता नहीं थी। पीटीआई के सारे लोग जो हैं
وہی اس کا سورس تھے، اور وہ بعض اوقات جو ہے وہ خود اپنی پریشانی کا اظہار کرتے رہتے تھے کہ عمران خان سے جو امیدیں تھیں ایز اے پاپولر لیڈر وہ پوری نہیں ہو رہی، وہ اپنی بیگم صاحبہ کے بے پناہ انفلوئنس کے اندر ہیں، اور اس سے زیادہ باتیں تھیں، لیکن چونکہ ان کو اس وقت پروگرام کے اندر ڈسکس کرنا مقصود نہیں ہے، لیکن یہ چیز ثابت ہے کہ اگر فرض کیا آپ ان کا جو 3 سال 3.5 پونے 4 سال کا جو اقتدار ہے اس کو دیکھ لیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ اس میں بشرا بی بی جو ہے وہ جو ان کے اوپر اثر ڈال رہی تھیں یا ان کی اپنی نالائکی تھی، اس میں آپ کو کوئی کام بڑا ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا پاکستان کے اندر، اگر چند تقریریں جو ہیں وہ لکھی ہوئی یا ان کی اپنی ٹھیک. کی ہوئی ان کو سمجھا جائے کہ وہ پاکستان کے لیے انہوں نے کوئی اچھا کام کیا ہے تو نہیں. اس میں دیکھیں بہت قریبی لوگ جو ہیں یہ ساری جو باتیں کر رہے ہیں وہ گھر کے اندر ملازم ہے سفیر جو ان کے قریبی لوگ تھے، اور یہ ساری چیزیں پہلے آلریڈی سوشل میڈیا پہ موجود ہیں. ایگزیکٹلی. لیکن کریڈیبلٹی یہ ہے کہ اوون بینرجون اور ان کے ساتھ جو کام کر رہی تھی بشرا تسکین جو کہ جی. بی بی سی کے لیے پہلے کام کرتی رہی اسلام آباد میں، انہوں نے سوچ سمجھ کے رپورٹ لکھی ہے، اور اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ڈیفیم کر رہی ہے. اچھا. وہ یہ کہہ رہے ہیں مطلب الزام نہیں لگ رہے کوئی کہ مطلب بشرا بی بی کیا کر رہی تھیں اور عمران خان کیا نہیں کر رہے تھے. وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سے جو امیدیں تھیں اور جو وہ خود کہتے رہے تھے کتنے گھر بنائیں گے، کتنی نوکریاں دیں گے، ٹھیک. کیا کریں گے، انہوں نے بھی وہی کیا جو پاکستان کی مختلف حکومتوں پہ الزام لگتا ہے کہ اپنے پولیٹیکل اپوننٹس جو ہیں ان کو پکڑ کے فریولس کیسز کے اندر جیلوں میں ڈالیں اور ٹھیک. اس کے خلاف بیانات دیتے رہیں، اور آخر میں یہ ہو کہ جس ادارے کے جو سرکردہ لوگ آپ کو پاور میں لائے تھے جو الزام لگ رہا تھا، دیکھیں نا اگر فرض کیا اس کے اندر پہلے تو ان کو یہ چاہیے نا کہ بجائے اس کے کہ اکانومسٹ میگزین کو جو ہے وہ یہاں پہ عدالت میں لے کے جائیں، پہلے تو جنرل باجوہ صاحب کو لے کے جائیں نا، جو باتیں کر رہے ہیں اس کے اندر رپورٹ لکھی ہے کہ آپ نے یہ کہی ہے کہ نہیں کی. جو اس کے اندر جو ان کے قریبی ساتھی ہیں جہانگیر ترین، ان سے پوچھیں انہوں نے کہی ہے کہ نہیں کہی. جو ان کے باقی قریبی ساتھی ہیں وہ موجود ہیں نا، پہلے ان کو ایسے کریں پاکستان کے اندر لے کے جائیں کہ تم نے کیا جھوٹ بتایا ٹھیک ہے. برطانوی عامر آپ میگزین کا کو. نقطہ آ گیا، میں چاہوں اس گا طرح اس نہیں موقع کریں. پہ میں انور تاج صاحب کو بھی شریک گفتگو کرتا ہوں. انور تاج صاحب بتائیے کہ طرز حکومت پہ آپ لوگوں کے طرز حکومت میں بڑی شدید نکتہ چینی ہے. اس رپورٹ کا بیسک مقصد یہ ہے، اور کہا کہ خان صاحب اپنے اہداف نہیں حاصل کر پائے. بشرا بی بی صاحبہ کا پاس ایک علم تھا، اس علم کے ذریعے وہ انہیں بتاتی تھی اور اس کے مطابق ان کا دفتر کے آنے جانے کے اوقات کار، پھر دوروں کے حوالے سے، اپوائنٹمنٹس کے حوالے سے، تو یہ تو کافی ساکھ کو نقصان نہیں پہنچے گا آپ لوگوں کی قیادت کو؟ آج دی اکانومسٹ نے بھی لکھی ہے ایک فرمائشی آرٹیکل اور پیٹ آرٹیکل اس نے لکھی ہے، اس میں کوئی اور جی. تو سارے لوگ اب پی ٹی آئی کا حصہ ہے، اس کو پی ٹی آئی نے باہر نکالا ہے، اور اس کے بعد وہی لوگ اس کے حوالہ دیتی ہوئی. تو ظاہری بات ہے یہ پہلے سے ان لوگوں کا طریقہ یہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو 27th امینڈمنٹ ہوا، اس سے پہلے 26th امینڈمنٹ ہوا، اس سے توجہ ہٹانے کے لیے کوئی اس طرح کا شوشہ چھوڑنا اور پاکستان کی میڈیا اس چیز پہ لگانا کہ بشرا بیبی کے بارے میں کوئی غلط بات کر لے یا اس کی تصدیق کر لے یا اس کی کردار کشی کر لے، یہ میں سمجھتا ہوں انتہائی گھٹیا ترین حرکت ہے. اور جو یہ فرمائشی آرٹیکل لکھی گئی ہے انتہائی گھٹیا ترین حرکت ہے. آپ نے پڑھا ہے آرٹیکل انور تاج صاحب؟ وہ آرٹیکل پڑھا ہے آپ نے؟ میں نے ابھی جو راستے میں تھا تو میں نے تھوڑا بہت وہ دیکھ لیا. اب جو پاکستان کی عمران خان کی حکومت کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے کہ ایک قسم کی چارٹ شیٹ تھا. عمران خان کی حکومت جو 2018 میں بنی، تو اس وقت اس کی 3.5 سال حکومت میں پہلی دفعہ پاکستان میں امن تھا. اس 3.5 سال کی حکومت میں ہمارے افغانستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ، سب لوگوں کے ساتھ تعلقات اچھے تھے. اس 3.5 سال میں پہلے پاکستان میں 54 سال بعد 10 ڈیموں پہ ایک مشت کام شروع کا، بڑے بڑے ڈیموں پہ کام شروع ہوا. اس سے پہلے کسی نے ڈیم پہ کام شروع کرنے کا سوچا بھی نہیں تھا اور نہ کوئی کوشش کی تھی. اس 3.5 سال کی حکومت میں 6.5% تک ہمارے گروتھ بڑی، جی ڈی پی گروتھ بڑی. اس 3.5 سال میں ہمارا جو ایکسپورٹ تھا وہ $25 ارب سے جا کے $32 ارب پہ پہنچا. اب وہی $32 ارب پہ 3.5 سال ہو گئے. شہباز شریف کی پی ڈی ایم 1 پی ڈی ایم 2 حکومت آئی، لیکن اس $32 ارب میں ایک اضافہ نہیں، $150 تھا، 150 پہ پیٹرول ریٹ تھا. اب وہ 250 اور 300 پہ چلے گئے ڈالر اور پیٹرول کی ریٹ، اور پاکستان کی معیشت تباہی کی طرف گئی. 52,000 ارب
पाकिस्तान पे कर्जा चढ़ा सिर्फ इन 3 सालों में शहबाज शरीफ की हुकूमत में, इन ठीक। सारे बातों से तवज्जो हटाने के लिए अदलिया को तबाह बर्बाद कर दी गया। नहीं, तो ये आप समझ रहे हैं कि ये हुज़ैफा रहमान साहब की हुकूमत ने आर्टिकल छपवाया द इकोनॉमिस्ट में? ये एक सिर्फ एक शोशा है, एक ड्रामा है, एक मफरूजा है, और इसमें हकीकत एक जर्रे बराबर भी। तो आप कानूनी चाराजोही करेंगे इनके खिलाफ, इनको अदालत में ले जाएंगे? कानूनी चाराजोही जो है, हमारी पीटीआई एक बहुत बड़ी पार्टी है, उसकी लीडरशिप है, वो फैसला करेगी, वो जो भी फैसला करेगी कानूनी। लेकिन अनवर तासब, आपको याद होगा कि वो उमर फारूक अजहर साहब जो थे, उनके खिलाफ आपने कहा था, वो घड़ी का जिसके बारे में उन्होंने कहा था, उनके खिलाफ अदालत में जाएंगे, बल्कि खान साहब ने खुद कहा था वो आज तक नहीं गए। आपको याद है? अच्छा, कौन सी अदालत में? पाकिस्तान की अदालत में? बेशक दुबई की अदालत में जाते, दुबई की अदालत में जाते ना, वो तो दुबई में रहते हैं गालिबन। नहीं, ठीक है, अगर आप पाकिस्तान की अदालत की बात करते हैं तो पाकिस्तान में तो अदालत ही खत्म हो चुकी है। नहीं सर, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, दुबई की बात कर रहा हूँ अनवर तासब, और ये बरतानिया में वहाँ की आपके मुताबिक अदालतें तो चल रही हैं ना? अच्छा, वो तो हम देख लेंगे, उसके साथ जो भी करना है वो तो सर, वो तो मामले को साल 2 साल हो गए हैं, आप कह रहे हैं अभी देख लेंगे। नहीं, अभी मैं ये कह रहा हूँ कि जो इमरान खान के खिलाफ जो केस लगा हुआ है कि एक तोशाखाना कभी 1 और कभी 2 और कभी 3 और कभी 4, एक ही बल पॉइंट है और उसके 4 केसेस उसके बन रहे, एक ही गड़ी है और उसके कई केसेस बन रहे हैं। 10 महीने हो गए, बल्कि 11 महीने हो गए, उसका अपील नहीं सुना जा रहा है। हम बार बार हाई कोर्ट के सामने मुजाहरा करते तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट और ये सब कुछ तो खत्म हो गई। पाकिस्तानी कौम तो अब मायूसी में है। अच्छा, को हम समझते हैं कि अब तो इंसाफ खत्म हुआ। दो बंदों के लिए कितनी तरमीम कराई गई, 2 बंदों के लिए। ठीक है, तरमीम पे आते हैं, लेकिन अब आप चूंकि कहे कि हुकूमत का स्पॉन्सर्ड जो है वो आर्टिकल है, तो मैं हुकूमत से भी पूछ रहा हूं। हुज़ैफा रहमान साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, MNA है पीटीआई का अनवर ताज साहब, माशाल्लाह दूसरी दफा मुंतखब वो कराएं, वो कहते हैं ये आप लोगों ने जो है ये रिपोर्ट जो है छपवाई है, और माजी में भी आप लोग इस तरह की रिपोर्ट्स अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ छपवाते रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी। मुझे अगर आप पेशेंटली सुनेंगे तो मैं पूरी उनकी गुफ्तगू का जवाब दे पाऊंगा। जी तो मैं जूम पर हूँ, मेरी ख्वाहिश होगी अगर आप इंटरप्ट ना करें, मेरी दरख्वास्त है। पहली बात तो ये, आमिर गौरी साहब माशाल्लाह एक बहुत क्रेडिबल आदमी हैं, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने जिस इख्तिसार के साथ द इकोनॉमिस्ट, उसकी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन और टोटल जामे जो है पूरी इस पे एनालिसिस किया, उसके बाद मेरे ख्याल से मैं जितनी भी बेहतर गुफ्तगू कर लूँ वो जो है उसका वो मज़ा नहीं आएगा जो आमिर गौरी साहब ने ज़ाहिर हक़ाइक़ बयान किए। एक न्यूट्रल आदमी है। अनवर अता साहब, आपको पता है मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि बात में तलखी ना पैदा हो। मैं कभी किसी की ज़ात पे तनकीद नहीं करता, ना मकसद होता किसी की ज़ात पे तनकीद करें, लेकिन मेरे जवाब के बाद आपने अनवर अता साहब से पूछना है कि ये द इकोनॉमिस्ट के बारे में कितना जानते हैं। अनवर अता साहब को पता ही नहीं होगा कि द इकोनॉमिस्ट दुनिया का कितना क्रेडिबल इदारा है। यानी एक दौर में पूरे साउथ एशिया में इसके 4 या 5 कॉरेस्पोंडेंट हुआ करते थे। नजम सेठी जो है CEO लेवल के आदमी हैं या किसी MD लेवल के आदमी हैं, वो पाकिस्तान में उसके कॉरेस्पोंडेंट हुआ करते थे। यानी द इकोनॉमिस्ट की ये क्रेडिबिलिटी है। अगर आप इसी प्रोग्राम के दौरान उनसे सिर्फ ये पूछ लें कि कंटेंट क्या है पूरी स्टोरी के, उन्हें वो भी नहीं पता होगा। बस क्योंकि कल्ट है, कल्ट की फॉलोइंग आप करते जा रहे हैं। हसन बिन सबा की को जन्नत और दोज़ख के बारे में उसे दुनिया बताती थी कि लोगों को वो कोई मानता ही नहीं था। तो यहाँ कल्ट का मामला है। कल अगर फैज हमीद बाहर आकर ये कह दे कि मैं अपने जो है इंटेलिजेंस एजेंसी के एहलकारों के जरिए बुशरा बीबी को इस तरीके से रिपोर्टें भिजवाया करता था, ये उसके सबूत हैं, इन्होंने तब भी नहीं मानना। यानी मकसद कहने का ये है कि इसके ऊपर ऑलरेडी पाकिस्तान में बहुत कुछ लिखा गया, बोला गया। आज इकोनॉमिस्ट ने 4 साल तहकीक को इसकी पूरी तफ्तीश कर कर मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यू कंपाइल कर कर एक रिपोर्ट दी कि बानी तहरीक इंसाफ जो एक वक्त था एक पीक पर थे, कहाँ सीता वाइट थी, कहाँ क्लब्स थे, कहाँ एक ज़ाहिर है प्ले बॉय वाली जिंदगी थी। फिर उसके बाद जमायमा स्मिथ और उसको छोड़कर फिर वो दूसरी इंतहा पे चले गए। रिलीजियस इंतहा उनकी ये बनी कि वो बिद्दत की इंतहा पर हैं। अच्छा। और वो कहते हैं, वो सबको कहते हैं, ये कोई सीक्रेट नहीं है। वो कभी भी बुशरा बीबी को बुशरा बीबी थोड़ी कहते थे, बुशरा खान या खानम या जो भी, वो हमेशा उसको मुर्शिद कहा करते थे। यानी मकसद ये कि एक मुल्क 26 करोड़ का वजीर आजम ये कहे कि मेरी बेगम के पास गायब का इल्म है और इसके पास मौके लेंगे। पूरी तहरीक इंसाफ को पता है। आज अगर आप तहरीक इंसाफ के एक बंदे का इंटरव्यू करना शुरू करेंगे, वो इसको एंडोर्स करेगा कि जी बिल्कुल वो कहते थे कि लेकिन ये तो नहीं मान रहे ना अनवर ताज साहब, तो नहीं मान रहे हुज़ैफा साहब, वो कह रहे वो उनकी मर्जी है, उनकी अपनी राय है। मैं उनकी राय पे ज़ाहिर है कोई कदगन नहीं लगा सकता।
پھر انور عطا صاحب نے جو گفتگو کی, انور عطا صاحب سے ذرا یہ پوچھ لیں کہ 52,000 ارب جو ہے یہ ہوتے کتنے ہیں, یا 52,000 کروڑ کتنے بلین ڈالر بنتے ہیں. یہ میرے خیال سے 8-10 ملکوں کی اکانومی سے بڑی اماؤنٹ ہوگی. یعنی پتہ نہیں اعداد و شمار کہاں سے لے کر آ جاتے ہیں اور منہ پہ بیٹھ کے بول دیتے ہیں 52,000 ارب کو ذرا تقسیم کریں نا 280 سے, وہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ کتنے ارب ڈالر بنیں گے یہ, یا کتنے کروڑ ڈالر بنیں گے. بلا وجہ بیٹھ کر آپ کہہ رہے ہیں جی 150 پہ پیٹرول رکھا ہوا تھا. پوری دنیا کہہ رہی ہے, پوری دنیا کے جو کریڈیبل ترین جریدے جن کی کریڈیبلٹی کئی پاکستان کی اکانومی سے زیادہ وہ مقدم سمجھتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ 150 پہ پیٹرول روکنے کی پاداش میں IMF ناراض ہو کر گیا تھا. IMF سے کمٹ کیا ہوا تھا کہ اسے 250 پہ لے کر جاؤں گا, اس وجہ سے آپ کی ٹیکس کلیکشن ختم ہوئی. یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی کوے کو دیکھ کے کہہ رہے ہیں نہیں جی کوا لال ہے, اب میں کیا کروں. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ڈالر جو ہے 175 پر ہم نے روکا ہوا تھا, بھئی تم 104 سے 175 پر لے کر گئے, آرٹیفیشل تھا ڈیورنگ عدم اعتماد جو 1.5-2 مہینے تھے. یعنی مئی 2022 میں ڈالر 300 پہ چلا گیا تھا, 325 پہ. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے آرٹیفیشل روکا ہوا تھا. آپ کا پروگرام دنیا بھر کے مختلف لوگ سن رہے ہوں گے, کسی اکانومسٹ کو لے کر آ جاؤ, سے پوچھ لیں کہ چور نہیں کرپٹ ترین آدمی آپ وزیر اعظم بنا دیں, کیا 2 مہینے میں ڈالر 200 روپے اوپر جا سکتا ہے؟ وہ آپ کو بتائے گا کہ جی تبھی جا سکتا ہے اگر آپ نے آرٹیفیشل روکا ہوا ہو. اور اس کے بعد ہم اس ڈالر کو 325 سے 278 پر لے کر آئے, پچھلے 3 سال سے روکا ہوا. میں اس میں بحث میں نہیں پڑھنا چاہ رہا. یہ وہ لوگ ہیں جو بغیر تحقیق کے بات کرتے ہیں. اپنے بانی کے خلاف دی اکانومسٹ جیسے جریدے نے خبر چھاپی ہے جس کی کریڈیبلٹی کا یہ عالم ہے کہ پوری دنیا اسی کریڈیبلٹی کو مانتی ہے. عامر صاحب نے جو ہے اتنی کھول کر چیزوں کو بیان کیا, ایک عرصہ سے برطانیہ میں مقیم رہے, یا پاکستان میں ایک بڑے اخبار کو ایز ایڈیٹر جو ہے جوائن کریں. کل آپ کریں نا, کل ڈیفیمیشن کا کیس دی اکانومسٹ پر کریں گے نہیں, لیکن بیٹھے بیٹھے میں آپ کو بتا دوں کہ حسن بن صبا کے خاتمے کے لیے ہلاکو خان کو آنا پڑا تھا. کلٹ کا کبھی خاتمہ نہیں ہوتا. یہ وہ کلٹ ہے کہ اگر فیض حمید کو سزا ہو گئی اور وہ پبلک میں سزا کاٹ کے کبھی آیا زندگی میں, وہ آ کے بتائے گا نا کہ جی میرا فلاں بریگیڈیئر ہے, میرا فلاں حذیفہ صاحب قطع کلام معذرت, ان کو رپورٹیں دیتا رہا. بیرسٹر گور صاحب نے تو اعلان کر دیا کہ وہ قانونی چارہ جوئی کرنے جا رہے ہیں. آپ اس پروگرام کے توسط سے ایک جو ہے ٹک لگوا دیں ہمارے بھائی جو اس پروگرام کے اندر موجود ہیں, MNA صاحب, ان سے بھی اور مجھ سے بھی. اگر یہ ڈیفیمیشن کیس کریں دی اکانومسٹ پر, میں سٹیپ ڈاؤن کر دوں گا اپنی وزارت سے, اچھا, اور اس عہدے سے کیبنٹ چھوڑ دوں گا. ان سے کہیں کہ آپ کے پروگرام میں کہیں کہ اگر یہ اگلے 20 دن میں دی اکانومسٹ کے خلاف ڈیفیمیشن کا کیس کریں گے, اگر نہ کریں تو MNA صاحب اپنی MNA شپ چھوڑیں گے. کیوں انور طاہر صاحب؟ چلیں آپ اس تک ہی بیان دے دیں. ہم کریں گے انشاءاللہ. کریں گے آپ انشاءاللہ. اور اگر آپ نے 20 دن میں نہ کیا تو پھر جو انہوں نے آپ کو چیلنج دیا, 20 دن اور 30 دن کی بات نہیں ہے. میں کہتا ہوں 6 مہینے میں کر لیں, سال میں کر لیں. میں کہتا ہوں 3 سال 4 مہینے ان کی MNA شپ بچی ہوئی ہے, یا آخری 15 دن پہ کر لیں. میں تب بھی ان کو جو ہے کرتا ہوں. آفر ویلڈ ہے انور طاہر صاحب, آفر ویلڈ ہے. دن بھی استعفیٰ دے کے چلے جائیں نا جس دن کل اسمبلی ڈیزالو ہو رہی ہے, کرنا ہی نہیں ہے. یہ جانتے ہی نہیں ہے. چلے انور جی حذیفہ بھائی, انور طاہر صاحب ایک لائن سن لینا. میں نے یہ بات صرف اس لیے کی ہے کہ انور عطا صاحب ایک تو میرے بڑے بھائی ہیں. انور عطا صاحب کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دی اکانومسٹ ہے کیا. چلے پوچھ لیتے ہیں نا سر, پوچھ لیتے ہیں. پتہ ہی نہیں اس بات کا کہ دی اکانومسٹ جب چھاپتا ہے تو کتنی اور کریزی کر کے چیزیں چھاپتا ہے. جی انور طاہر صاحب, آپ کو اکانومسٹ کا علم ہے سر, اکانومسٹ کا؟ جی میں یہ بات یہ نہیں ہے کہ آپ یہ کہ آپ کو اکانومسٹ کا پتہ ہے یا نہیں ہے. اکانومسٹ مجھے یہ پتا ہے جو وہاں پہ فضول آرٹیکل لکھی گئی ہے, مجھے اس آرٹیکل کے بارے میں پتا ہے. اکانومسٹ میں ایک بات لکھی گئی تو وہ سچ ہوگی. وہ غلط ہے, وہ پراپیگنڈا ہے, وہ پیٹ ہے, وہ فرمائشی ہے, اس میں 1% بھی حقیقت نہیں ہے. چلے میں ایک چھوٹا سا وقفہ لیتا ہوں, وقفے کو بتاؤں گا تو عامر غوری صاحب سے پوچھوں گا کہ 2 متضاد جو ہیں وہ دعوے سامنے آئے ہیں. عامر غوری صاحب کیا کہیں گے, اور ڈیفیمیشن قانونی چارہ جوئی کی بھی بات کر رہے ہیں انور طاہر صاحب, اور چیلنج بھی دیا حذیفہ رحمان صاحب نے. بار کے اس نقطے پہ آگے بڑھیں گے, گفتگو کریں گے, اور 27 ترمیم کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ اس پہ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے کہا ہے کہ وہ احتجاج کریں گے, اور اگلے جمعے جو ہے اس کو یوم سیاہ کے طور پر منایا جائے گا, اس پہ بھی بات کریں گے. وقفہ لیجیے, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جی ویلکم بیک. عامر غوری صاحب بتائیے گا, انور طاہر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ یہ
पेड आर्टिकल्स हैं, मतलब ये लिखवाए गए हैं, इनमें कोई सदाकत नहीं है और इसके खिलाफ कानूनी चाराजोही करेंगे। और उन्होंने तो एक लंबी तफसील बताई है अपने दौरे हुकूमत, जो खान साहब की हुकूमत है उसमें तो बहुत उन्होंने कहा काम हुआ है, और ये PMLN का वतीरा है कि उस तरह की डिफेमेटरी आर्टिकल्स लिखवाते हैं। देखिए, अगर डेफेमेशन की बात आएगी तो फिर बहुत एहतराम के साथ मैं अनवर साहब से कहूँगा कि उनको ये प्रूव करना पड़ेगा कि ये पेड आर्टिकल है। और फिर वो कैसे पे करेंगे कि ओवन बेनर जोन्स को कितने पैसे गए, कहाँ गए, तो इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि पिछले 30 साल में हमने पाकिस्तान के मुख्तलिफ लीडरों से जब जब उनके बारे में बरतानिया में या अमेरिका में ख़बरें छपीं, उन्होंने कहा कि हम इनके ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोही करेंगे, की नहीं। सिर्फ एक दफ़ा शहबाज शरीफ ने की थी और वो केस जीते थे। इसके अलावा बहुत सारे केस जो हैं वो फ्रिवलेस रिपोर्ट्स के ऊपर छपते रहे। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि देखें, इस रिपोर्ट के अंदर, चूंकि ये 28 सफ़े की रिपोर्ट मैंने जिस वक्त फौरी तौर पे आई थी उस वक्त भी, और जब ओवन बेनर जोन्स इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ लोगों से राब्ते कर रहे थे, तो वो सारे राब्ते जो थे वो PTI के लोगों से कर रहे थे। चूंकि वो कहते हैं तो पार्टी छोड़ चुके हैं ना। आप जहांगीर तरीन साहब की बात कर रहे हैं, फैसल वाडा की बात कर रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि जितने थे उनको निकाल दिया गया था। इवन वो बेचारे नौकर को भी निकाल दिया गया था, इमरान खान साहब के घर में काम चौधरी साहब करता की। था। अच्छा, सफीर जो है जिसने बातें की हैं कि किस तरह गोश्त वो लेके आता था, यानी उस इलाके के कसाई तक तो बात कर ली है, और किससे करें आप, ठीक है ना। कोई उसके अंदर शहबाज शरीफ से बात नहीं की, कोई हुजैफा से बात नहीं की, कोई मेरे से बात नहीं की, हमें कोर्ट नहीं किया हुआ उन्होंने सारे के सारे वो लोग जो अब PTI में नहीं है। और जहाँ तक PTI का ताल्लुक है ना, इस वक्त की जो PTI की लीडरशिप है, मैं उस पर क्रिटिसिज्म इसलिए नहीं करना चाहता, ये बेचारे मस्कीन लोग अभी इन्होंने रिसेंटली ज्वाइन किया है पिछले 2-3 सालों के अंदर। जो असल लीडरशिप हमें दी गई थी पाकिस्तान को चलाने के लिए, वो लीडरशिप इमरान खान को छोड़ चुकी है। आप उनके साथ बात करके देख लें, यहाँ इमरान खान पे भी क्रिटिसिज्म नहीं है। इस अदारे का जो इकोनॉमिस्ट का जो मैगज़ीन था, उसका मतम नज़र ये था कि किस तरह हो सकता है कि आज के दौर में एक ऐसा शख्स जो एलीट स्कूलों से पढ़ा हुआ हो, यानी HSN कॉलेज से पढ़ा हुआ हो, फिर उसके बाद वूस्टर ग्रामर स्कूल से पढ़ा हुआ हो, ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हुआ हो, वो किस तरह इस तरह के जो जाली किस्म के सूफ़ी लोग हैं, मतलब ओरिजिनल सूफी के ऊपर क्रिटिसिज्म नहीं हो रहा, उनके इतने असर में कैसे हो सकते हैं कि नंगे पैर सऊदी अरब चले जाएं, और वहाँ नंगे पैर जो है उन्होंने कहा कि चूंकि अभी समुंदर का सफ़र नहीं करना, और बहुत सी बातें हैं जो इनके अपने लोगों ने बताई हुई हैं। तो सवाल सिर्फ ये था कि उसको देखा जाए। उसमें फिर मैं बात कर रहा हूँ कि देखें, जो इल्ज़ामात हैं ये कोई नई चीज़ नहीं, पूरे पाकिस्तान को पता थी, सारे पाकिस्तान को पता थी, सारे सहाफ़ियों को पता थी, हमारे अदारे के लोगों ने लिखा है कि किस तरह निकाह हुआ, कैसा नहीं हुआ। जहाँ तक ताल्लुक़ है कि इमरान खान जो हैं और उनके साथी इसको डिबंक करेंगे, वो इसके अलावा और कुछ कर नहीं सकते। सवाल ये है कि जहाँ तक एक छोटी सी चीज़ जो मैं बताना चाह रहा था ना, जिस वक्त ये लार्ज डैम्स की बात करते हैं जी, तो थोड़ा सा अगर ये रिसर्च कर लें तो अनवर साहब को पता लगेगा कि जो मोमान डैम है सवात रिवर के ऊपर, उसके ऊपर जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स थी वो 1960s में स्टार्ट हुई थी। फिर जो दूसरा डैम है दयामीर भाषा का डैम है, उसके अंदर अर्ली 2000s के अंदर जो है बातचीत हो रही थी, सिर्फ जाके वहाँ फीता काट देना अपने दरमियान में, मतलब हुकूमत के दरमियान फीते तो लगे हुए काफ़ी सारे, तो इनके तो अस्पताल का फीता जो है वो नवाज शरीफ ने काटा था, ठीक है ना। उनको ज़मीन उन्होंने दी थी, उनको पैसे दिए थे, तो उन्हें कहें कि यार मेरी बात सुने। वैसे अनवर साहब खुद भी बोमंद एरिया से ही हैं। मैं वही कह रहा हूँ, मैं मतलब वो सारी लोअर स्वात कनाल के साथ सारा मैंने पैदल चल के देखा, वो सारा इलाका डैम जिस तरह बन रहा है। और मैं वैसे मतलब हवा में बातें नहीं कर रहा, अगर मैं लंदन में बैठा हूँ, इनका सारा इलाका जो है मैं देख के आया हूँ, मोमान डैम में और उसकी तरफ दूसरी तरफ जो दोनों ज़िले हैं। लेकिन सवाल ये है कि देखें, असल बात हो रही है रिपोर्ट के ऊपर। रिपोर्ट जो है, फिर मैं बात कर रहा हूँ कि अगर ये कहा जाए कि ना पैसे दे के लिखवाई गई, मैं ये कह रहा हूँ कि ये रिपोर्ट कई महीनों तक तो ओवन बेनर जोन्स पाकिस्तान के अंदर थे, लोगों से बात करते, हर बंदा तैयार नहीं हो जाता फौरी तौर पे कि जी गोरा जर्नलिस्ट आया हुआ है, इसको जाके बताएं सारी बातें, नहीं, सोच समझ के बात करते हैं उन लोगों को जो इस सारी चीज़ों के करीब तरीन थे। और फिर भी बात है कि जो इल्ज़ाम लग रहे हैं उसका जवाब जो है सिर्फ ये कह देना कि ये प्रोपेगेंडा है, ये डिफेम करने की कोशिश है, ये नाकाफी आप कह रहे हैं? नहीं देखे ना, इतनी बड़ी बात कर दी है हुजैफा साहब ने, तो ये अब दोनों जो हैं मोअज़्ज़ज़ साहब जो हैं वो आपस में ये कर लें बात कि अगर फ़र्ज़ किया, जो इन्होंने शर्त तो नहीं लगाई लेकिन उन्होंने कह दिया, चैलेंज दे दिया कि आप केस करें और फिर देखते हैं केस का क्या फ़ायदा होता है। अगर फ़र्ज़ किया ये हो जाता है तो फिर एक क्रेडिबल सहाफ़ी जो है वो पाकिस्तान के ऊपर किताबें लिख चुका है, पाकिस्तान के अंदर BBC का बहुत अरसे तक कॉरेस्पॉन्डेंट रहा है, जी बिल्कुल, ठीक है ना। उसकी बहुत सारी किताबें जो हैं वो दूसरी लीडरशिप के, यानी फौजी डिक्टेटरशिप के ख़िलाफ़ भी, पीपल्स पार्टी के बारे में उनकी जो रिपोर्ट है, जो किताब है, उसको पढ़ लें, जो उनकी जो नवाज शरीफ की हुकूमतें हैं उनके बारे में,
تو پھر ان کو پتہ لگے گا کہ وہ مطلب کوئی پیسے لے کے کام کرنے والا آدمی نہیں ہے. ٹھیک جی انور طاہر صاحب سر اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ پھر میں حذیفہ صاحب کے پاس جاؤں گا. آپ نے 27ویں ترمیم کی بھی بات کی تھی. دو باتوں کی تھوڑا سا میں کلیریفیکیشن دے رہا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دین پہ عمران خان نے کام شروع نہیں کیا تھا. دین پہ عمران خان نے کام شروع کیا تھا. عموماً سے میں خود بلانگ کرتا ہوں. دین کی جو زمین ہے وہ میرے اپنی قوم کی ہے اور اس میں ہر چیز میں انوالو تھا. بات یہ ہے کہ یہ 1960 کے انجینئرنگ سروے تو ہو رہے تھے, جس طرح بادشاہ ڈیم کے بھی, امیر بادشاہ ڈیم کے اور داسو ڈیم کے سروے تو ہو رہے تھے. کالا باغ ڈیم کی بھی کئی ہم چھوٹے چھوٹے تھے کہ سروے کی بات سن رہے تھے کہ یہاں پہ ڈیم بنے گی, یہ ہوگی یہ ہوگی. لیکن پریکٹیکلی جس نے کام شروع کیا, جس بندے نے کام شروع کیا, وہ اس کا نام تھا عمران خان. اس نے اسی وقت زمین میرے سامنے, میں نے قوم کے ساتھ اگریمنٹ کی, زمین کی پیمنٹ اس نے کی اور فوراً اس نے کام شروع کیا. اور آج اگر عمران خان ہوتا تو 2024 میں اس کا باقاعدہ یہ کمپلیشن اس کی تھی. اب مومن ڈیم نے کیا ہوا 254 ارب پہ اس کا ٹینڈر ہوا تھا. اسی حکومت نے, اسی شہباز شریف کی اس حکومت نے اس سے اپنے لیے ٹھیکیدار کے لیے اور کمپنی کے لیے اسٹیمیٹ ریوائز کر کے 750 ارب پہ اس کو لے گئے. جو داسو ڈیم جو 500 ارب پہ اس کا ٹینڈر ایوارڈ ہوا تھا, اب اس کو 1750 پہ لے گئے. ان لوگوں نے اس میں صرف یہ کام کیا, شہباز شریف صاحب نے اور مسلم لیگ نون نے اور پیپلز پارٹی نے یہ کام کی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بات کر رہی تھی کہ یہ جو سفیر کے بارے میں اس میں بات کی. سفیر کو میں جانتا ہوں, وہ عمران خان کے ساتھ ڈرائیور تھا, اس کے گھر کا ملازم تھا. اس سے میں نے خود سنا ہے, اور یہ میں خلفاً کہتا ہوں کہ میں نے خود اس سے سنا ہے کہ ہر جمعرات کے دن یا جمعے کے دن, اس دونوں میں تھوڑا میں خطا ہوتا جاتا ہوں کہ جمعہ تھا یا جمعرات, کہ عمران خان کی بیگم بشرا بی بی 2 عدد بکریاں صدقہ کرتی ہے. صدقہ, اچھا کالی بکریاں صدقہ کرتی ہیں, 2 بکریوں کا صدقہ کرتے ہیں. تو صدقہ کرنا یہ اسلام میں ہے, اس میں نہ کوئی جادو ہوتی ہے نہ کوئی اس طرح کی. اسلام میں یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صدقہ جو ہے اس پہ تو قرآن شریف میں ہے صدقے کے بارے. سفیر کی باتوں کا آپ مطلب اعتبار کرتے ہیں, سفیر کی باتوں کا صدقہ کرتے تھے. صدقہ کرنا نہ کوئی جادو ہوتا ہے نہ کوئی گناہ ہوتا ہے. تو اگر سفیر کا حوالہ دے رہے اور چودھری اون کا اگر آپ حوالہ دے دیں تو اس کی کیا حیثیت تھی؟ عمران خان کی پیچھے تو ٹیشو پیپر ہاتھ میں اس کے پکڑ کے ٹیشو پیپر اس کے پیچھے بھاگتے تھے. اور وہ جو دوسرے لوگ جو پارٹی سے نکالے گئے تو ظاہری بات ہے وہ تو بلیم لگائے گا عمران خان پہ اور بشرا بی بی پہ. یہ بات بالکل غلط ہے, ایک انتہائی گھٹیا ترین حرکت ہے کہ ایک باپردہ خاتون پہ اس طرح کے غلط الزامات لگانا. ایک لیڈر عمران خان جو ایچیسن کالج سے پڑھا ہوا ہے, جو اس مسلم امہ کا سب سے لیکن وہ جو بات کی انور طاہر, پھر میں نے حذیفہ صاحب کو جانا ہے, مدینہ المنورہ میں جب اترتے تھے ننگے پاؤں جاتے تھے نا سر, یہ جو بات کر رہے ہیں عامر غوری صاحب. اچھا, ننگے پاؤں جانا اس کے عاشق رسول ہونے کی ایک ثبوت ہے. اس میں نہ جادو کی بات ہے. اس کے علاوہ وہ جو اسلامی فوبیا کی بات اس نے کی, اقوام متحدہ میں جو کشمیر کے لیے اس نے آواز اٹھائی تھی, آج تک مجھے کوئی بتائے. آج اگر اسرائیل کے بارے میں ہمارے حکمران جس طرح کا رویہ کر رہے, اگر آج عمران خان باہر ہوتا تو اسرائیل کے بارے میں اس طرح کی اس کو تسلیم ہم کر لیتے, ہم اس طرح اس کو سپورٹ کر لیتے. آپ نے اسرائیل پہ اس طرح خاموشی ہے. اوکے حذیفہ صاحب, آپ نے سنیا ان کا سفیر کا ذکر کیا, جو ملازم تھے ڈرائیور تھے, وہ 2 بکریاں کا صدقہ ہوتا تھا جمعرات یا جمعے کو, جو کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی MNA. تو وہ ان کا یہ تو صدقہ تو کوئی ایسا اس پہ جادو ٹونے کی بات نہیں ہے, اور وہ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اس لیے ننگے پاؤں مدینہ المنورہ میں جب اترتے تھے تو روزہ رسول پہ حاضری دیتے تھے. جی بہت شکریہ. مجھے بتا دیں میرے پاس کتنا وقت ہے تاکہ میں پھر اس حساب سے اپنی گفتگو کر لوں. 5 منٹ سر. مہربانی, بہت شکریہ. ایک تو جو ہمارے MNA بھائی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے, وہ اس چیز کی گہرائی میں نہیں جا رہے, نہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر رہے کہ دی اکانومسٹ نے خبر کی کیوں ہے, یا اس میں خبریت کیا ہے. خبریت اس میں یہ ہے کہ ایک شخص جو کہ لبرلزم کی انتہا کے اوپر تھا, جس نے سیتا وائٹ سے شادی کی, اس کے بعد اس نے جمائمہ سے شادی کی, لندن کے ہر کلب کا وہ ایک ممبر ہوا کرتا تھا. اینابیل کلب جو ہے اسی کی جگہ پر بنا, جو اس کو سمتھ فیملی سے گفٹ دیا گیا تھا, جو بلڈنگ ہے مے فیئر کے اندر, دنیا کے مہنگے ترین کلبوں میں وہ شمار ہوتا ہے. اس کے بعد اس کے سکینڈلز کی فہرست تھی. اگر وہ شوکت خانم کی فنڈ ریزنگ شروع کرتا تھا تو اس میں امیتابھ بچن, عامر خان اور اس طرح کے لوگ, اس طرح کی سیلیبریٹیز بیٹھے ہوتے تھے. پھر اس بندے نے ایک یو ٹرن لیا اور وہ
اسلام کی طرف راغب ہو گیا, صوفیزم کی طرف آ گیا. تو سٹوری کا مطلب یہ ہے کہ وہ دونوں انتہاؤں کے اوپر تھا, اور جب وہ اسلامک انتہا کے اوپر آیا تو وہ یہ جی جان سکا کہ اسلام ہے یا یہ بدعت ہے. اسلام کے اندر تو غیب کا علم کسی کے پاس نہیں ہے. جی بالکل. اور وہ اسلام کی اور صوفیانہ ازم کی میراث پانے کی خاطر بدعت کی اتنی بلندیوں پر چلا گیا کہ اس کو یہی نہیں پتا چلا کہ یہ جو عورت ہے اس کے پاس کیسے غیب کا علم ہو سکتا ہے, یہ عورت کیسے مرشد ہو سکتی ہے, یہ عورت جس نے اپنی جوانی میری طرح جس طرح فیملیز ہوتی ہیں, مختلف فیملیز فیشن کرتی ہیں, میں کوئی نامناسب بات نہیں کرنا چاہ رہا, اس طرح گزاری ہے. آج یہ صوفیزم کی پیک کے اوپر ہے, مجھے لے کر جا رہی ہے کہ پاک پتن شریف تو کہہ رہی ہے جنت کا دروازہ ہے, ادھر سے گزر جائیں تو آپ ادھر جنت سے گزر گئے. آپ وہاں پر آپ ننگے پاؤں, اور اسپیشل برانچ آئی بھی پریشان ہو گئی کہ ملک کا وزیر اعظم کر کیا رہا ہے. آپ نے بات کی ہے مدینہ شریف کی, مجھے بتا دیں کہ مدینہ منورہ حرم ہے ہمارے لیے جی. اور اس دنیا کا بہترین اور پسندیدہ مقام ہے ہمارے لیے. کیا کسی صحابی کو چھوڑ دیں, کسی تابعی کی زندگی میں بھی کبھی ایسا ہوا کہ انہوں نے پریزیڈنٹ سیٹ کیا ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تھی کہ مدینہ شریف کی جب حدود میں آنا تو ننگے پاؤں آپ نے چل پڑنا ہے. اس میں ناپاکی بھی ہوتی ہے, لوگ جوتے سے بھی چل رہے ہوتے ہیں, آپ انہی جرابوں کے ساتھ چلے گئے مسجد نبوی کے اندر کہ جی میں تو ننگے پاؤں چلا جا رہا ہوں. تو یہ بیسیکلی عشق رسول کے اندر آپ انتہا کو جب پہنچنے کی کوشش میں بدعت کر بیٹھتے ہیں اور وہ گناہ ہوتی ہے, اور آپ کے سارے جو نیکیاں ہیں وہ آپ کی غرق ہو جاتی ہیں. تو بیسیکلی جس سفیر کی یہ بات کر رہے ہیں, اس سفیر نے تو ریکارڈ کے اوپر یہ بیان بھی دیا ہوا ہے کہ کئی سو مردہ مرغیاں مجھے ٹارگٹ دیا جاتا تھا, تو مردہ مرغیوں کو آج کل لوگ جو ہے کون صدقہ کرتا ہے, اچھا میں کہتا ہوں زندہ مرغیاں ہی کر لیں. آپ برائلر مرغی کو کون بندہ صدقہ کرتا ہے جبکہ وہ بیوی ہوگی ایک وزیر اعظم کی, خود بھی کروڑ پتی ہے, وہ بکرے کے بجائے بکریاں کہہ رہے تھے سر انور تاج صاحب, حذیفہ صاحب بکریاں کہہ رہے ہیں, بکریاں. نہیں میں بتا رہا ہوں, ان کی بات چھوڑ دیں, آپ اس میں تحقیق کر لیں. سفیر کا بیان موجود ہے, سفیر نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہوا ہے کہ باقاعدہ مردہ مرغیاں, کئی سو مردہ مرغیاں جو ان کا گھر تھا اس کی بیک سائڈ پہ ملتی تھیں, 800 900 1,000 برائلر مرغی منگواتے تھے. میں کہتا ہوں چلو مردہ چھوڑ دیں, اسے زندہ ایڈ کر لیں. تو برائلر مرغی کا صدقہ کون کرتا ہے آج کے دور میں؟ غریب آدمی نہیں کرتا. یہ تو پھر بانی تحریک انصاف کی بیگم تھی. بیسیکلی بشرا پیرنی یہ تاثر دیتی تھی کہ میرے پاس کالا جادو ہے, بدعت انتہا پر کرتی تھی, اور آج نہیں کل بانی تحریک انصاف بھی شاید اس کا اللہ تعالیٰ کرے وہ ہدایت پہ اللہ انہیں دے دے, رائے راست پر آ جائے, تو انہیں خود اس چیز کا احساس ہو جائے گا کہ واقعی ایک عورت نے مجھے اسلام کے نام پر, میں بانی تحریک انصاف کو برا نہیں کہہ رہا, اس معاملے میں این ممکن ہے کہ وہ اسلام کی میراث پانے کی خاطر ایک بدعتی عورت کے پیچھے چل پڑے ہیں اور اس کو مرشد کہتے ہیں. اسلام کے اندر نبوت عورت کو نہیں ملی. حضرت مریم سے اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا پیدا کیا جس کو نبوت دی گئی, کیونکہ بنی اسرائیل کو نبوت دینا مقصود تھی عیسیٰ کو. انہوں نے اس کو نبوت نہیں ملی حضرت مریم جیسی پاک دامن خاتون کو. یہاں پر یہ عورت کو کہہ رہے ہیں کہ آپ میری مرشد ہیں, آپ کے اوپر جو ہے بیسیکلی حذیفہ صاحب ٹو پلے ٹورڈز دی اینڈ, لیکن اس وقت پابند سلاسل ہیں اور خان صاحب کے ساتھ ویسے جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہیں, مطلب وہ اسی اڈیالہ جیل میں جس پہ خان صاحب ہیں. بارکیف یہ اچھی بات ہے, میں نہیں آپ کے پروگرام کے توسط سے میں اس کا اعتراف کرتا ہوں. اگر کوئی عورت وفاداری میں اپنے وفاداری کا ثبوت تو پیش کر رہی ہے, ویسے یہ اس کی پازیٹیوٹی ہے, اس کا اعتراف کر رہا ہوں میں. چلیں سر اب یہ کہوں کہ میں وہ بندہ نہیں ہوں کہ جو ہے کبوتر کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لوں, یہ بلی کو دیکھ کے نہیں, کبوتر آنکھیں بند کر لے. جو اس کی اپنے شوہر سے کمٹمنٹ ہے اس کو ہم سب کو سراہنا چاہیے. وہ اس پہ موجود ہیں. بارکیف یہ آپ کا بھی نقطہ نظر آ گیا, انور تاج صاحب کا بھی آ گیا, اور عامر غوری صاحب کا بھی آ گیا. وقت ہمارے پروگرام کے پہلے سے کا اختتام کو پہنچتے. تینوں موضوعانوں کا بہت شکریہ. ویورز آپ نے گفتگو سنی, نتائج آپ خود اخذ کر سکتے ہیں. بارکیف رپورٹ سامنے آئی ہے, دیکھتے ہیں پی ٹی آئی والوں نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ قانونی چارہ جوئی کریں گے, کیا وہ لندن کی عدالت میں دی اکانومسٹ کو لے کر جاتے ہیں یا نہیں, یہ ہم اس کو بھی پرسو کریں گے. اور آج جو دعویٰ ہوا ہے پروگرام میں حذیفہ رحمان صاحب نے کہ اگر انہوں نے کر لیا تو مستعفی ہو جائیں گے وزارت سے, اور انور تاج صاحب نے کہا وہ کریں گے, اگر وہ نہیں کریں گے تو وہ انہوں نے کہا نہیں, لیکن ہم یہ ایزیوم کریں کہ انہوں نے ضرورت کمٹمنٹ دی ہے, تو پھر وہ کیا کریں گے, کیا وہ ایم این اے شپ سے مستعفی ہوں گے یا نہیں, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے, وقفہ بنائیں گے تو اردن کے شاہ عبداللہ دوئم کے دورہ پاکستان کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہوں گے. پروگرام سچ تو دیکھتے رہیے, وقفہ لے لیجیے.
वेलकम बैक व्यूअर्स। दो मारूफ एनालिस्ट हमें ज्वाइन किया, उनका तारुफ मैं आपसे करा दें। तो हमें ज्वाइन किया है मंसूर जाफर साहब ने। आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मशरक़ वस्ता के एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया मंसूर जाफर साहब, आपने वक्त दिया। और हमें ज्वाइन किया जुल्फ़िकार मेथू साहब ने, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, लाहौर स्टूडियो से हमारे साथ नशिस्त करें। आपका भी बहुत शुक्रिया। जहाँ तक उर्दन के जो शाह अब्दुल्ला दोयम है, उनके दौरे पाकिस्तान के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। वहीं पर मैं चाहूँगा कि मंसूर जाफर साहब से इस हवाले से बात करूँ कि सलामती कौंसल ग़ज़ा अमन मंसूबे की तौसीक़ के लिए पाकिस्तान समेत जो अहम मुस्लिम ममालिक हैं, उन्होंने ज़ोर दिया है कि जो अमरीकी करारदाद है, आपके इल्म है, ग़ज़ा पीस प्लान, उसकी मंजूरी को जो है जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। मैं गुफ्तगू का आगाज़ जुल्फ़िकार मेथू आपसे करूँगा। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने मुलाकात की है। आज वो दौरे पाकिस्तान के सिलसिले इस्लामाबाद में मौजूद थे। उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल हुआ उर्दन और पाकिस्तान के दरमियान। और बहुत से जो सहाफ़ी और सफारती हल्के वो कह रहे हैं ताल्लुकात को नई जहत मिलेगी। किस तरह देख रहे हैं उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोयम के दौरे पाकिस्तान को आप? जी, आज उर्दन के जो शाह अब्दुल्ला दोम है वो पाकिस्तान आए तो ये बहुत कम मौक़ों पे ऐसा होता है कि सदर ममलकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान उनका इस्तकबाल करें। तो आज सदर आसिफ अली ज़रदारी ने और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दोनों ने इस्तकबाल किया जी। और उनके दौरे की सिग्निफिकेंस इस हवाले से भी बड़ी अच्छी है और अहम है कि जो आपने पहले बात की कि आज यूनाइटेड नेशन में जो 9 मुल्कों ने मुश्तरका सदर ट्रंप की जो करारदाद वहाँ पे ज़ेर बहस है, उसके ऊपर जो आज मुश्तरका बयान है उसमें उर्दन भी शामिल है। तो इस मुश्तरका बयान के बारे में तो मैं बाद में अर्ज़ करता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि एक बार पहले भी 2018 में शाह अब्दुल्ला दोम आए थे। तो उस वक्त वज़ीर आज़म थे शाहिद खाकान अब्बासी और एक मुश्तरका एलामिया जारी किया गया था इनके दौरे की तकमील के बाद। मैं ज़रा उसके नुकात आपको बता दूँ। उसमें ये कहा गया था कि मुश्तरका बयान था पाकिस्तान और जॉर्डन का। उसमें यह कहा गया था कि यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल्स के मुताबिक यरूशलेम का फ्यूचर तय होगा। यानी यूनाइटेड नेशन की जो 478 नंबर की करारदाद है उसके मुताबिक तय होगा। और 478 करारदाद 1980 वाली ये कहती है कि ईस्ट यरूशलेम के ऊपर जो है वो नाजायज़ कब्ज़ा है इसराइल का, वो फ़लस्तीन टेरिटरी है और इसके ऊपर नाजायज़ कब्ज़ा है और इसराइल को ये छोड़ना होगा। दूसरा उसका पॉइंट ये था कि ये जो सेटलमेंट होगी ये 1967 से पहले वाले जो बॉर्डर्स हैं जो जॉर्डन के साथ थे, जो फ़लस्तीन के साथ थे, उसके ऊपर वापस जाना होगा इसराइल को। और फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत जो होगा फ्यूचर में वो अल कुद्स शरीफ होगा। तो ये 2018 का हमारा मुश्तरका लामिया इस बात की गमाजी करता है कि ये जो इस वक्त शाह अब्दुल्ला दोम का दौरा है वो इसी तनाजुर में होगा। ठीक है। और अगर आप कहें तो मैं थोड़ा सा दोबारा लौट के मैं चाहूंगा पेंडिंग करारदाद है जी सर, मैं सलामती काउंसिल में जुल्फ़िकार मेथू उसके हवाले से थोड़े से अहम नुकात है। जी, मैं दोबारा लौट के आपके पास आता हूं। मैं चाहूंगा मंसूर जाफर साहब को भी अपने शामिल गुफ्तगू करते हैं। आपने दौरे की अहमियत और माजी में जो इलामिया उसकी का अहाता किया। मंसूर जाफर साहब, इस करारदाद के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगा। जैसे जुल्फ़िकार मेथू साहब कह रहे हैं कि 9 मुस्लिम ममालिक ने जिससे पाकिस्तान शामिल है, उन्होंने जोर दिया है कि UN सिक्योरिटी काउंसिल से इसकी अप्रूवल हो ताकि इस पर अमल दरामद शुरू हो जाए। आपके इस हवाले से कहेंगे मंसूर जाफर साहब? बहुत शुक्रिया जी। जहाँ तक तो इस करारदाद का UN के प्लेटफॉर्म पर लाया जाना है, मैं समझता हूँ ये इस हकीकत की गमाजी करता है कि दुनिया में जो भी वॉर के हवाले से जो सेटलमेंट के इश्यूज हैं वो यकीनन इस फोरम पर ही तय पाने हैं। और ये इस वक्त मैं समझता हूँ इसराइल और अमेरिका पर ये ममालिक जितना ज़्यादा दबाव डाल सकते हैं, क्योंकि जो ग़ज़ा अमन प्लान है उस पर जो चीज़ों पर अमल नहीं हो रहा, यही एक हाई टाइम है। मैं समझता हूँ कि उस करारदाद की मंजूरी के हवाले से ये ममालिक अपना दबाव इसराइल और अमेरिका पर डालें कि इस वक्त जो 600 ट्रकों की इमदाद के हवाले से बातें तय की गई थी और इसी तरीके से जो दीगर अमूर पहले मरहले की तकमील पर मुकम्मल होने थे, उन पर इस वक्त जो है मुतालबा किया जाना चाहिए। क्योंकि माजी में आपको याद होगा कि इस वक्त जो इस पूरे ग़ज़ा अमन प्लान है इसमें एक टेक्निकल लकूना, एक लीगल शॉर्टफॉल ये है कि यहाँ पे जो अमन फ़ौज की तैनाती का सवाल है वो अक़वाम मुत्तहिदा के चैप्टर 7 के तहत जो है उसको इन्वोक किया जाता है। और उसके लिए जो बुनियादी शर्त है वो यही है कि उस कज़िये के अंदर या उस कज़िये के हवाले से दुनिया के अमन को ख़तरा हो। लेकिन ग़ज़ा अमन प्लान को अगर आप देखते हैं तो उसमें ये नुक्ता मिसिंग है। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो हमसाया ममालिक हैं, यानी उससे मुराद इसराइल है, उसके अमन को ख़तरा है। तो लिहाजा एक इस टेक्निकल लकूना को भी दूर करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर तो UN का मैंडेट इन्वोक किया जाना है और उसके लिए इस शॉर्टफॉल को एड्रेस करना ज़रूरी है। लेकिन मैं समझता हूँ उससे बढ़कर जो इस वक्त वहाँ पे जो इंसानी अलमिया तब्दील शुदा मौसम की सूरत में वहाँ जन्म दे रहा है,
میں سمجھتا ہوں اس کو بھی ایڈریس کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس وقت فلسطینی سردی کے اس موسم میں جو ہے اپنے وہی لٹے اور ٹوٹے پھوٹے گھروں کے اندر جہاں پہ نہ کوئی سینیٹیشن کا نظام ہے، وہاں پہ اس وقت نمونیا جیسا جو مرض ہے وہ بچوں کے اندر بہت زیادہ ہے، سو مچ سو کہ پولیو کی شکایت وہاں پہ اس وقت اس کی شکایت کیسز رپورٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ وقت ہے کہ اس وقت جن ملکوں نے اس قرارداد کی حمایت کی ہے یہ ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، اور خاص طور پہ خود امریکہ اور اسرائیل کی بھی، کہ وہ اس قضیے کو اگر حقیقی معنوں میں اس غزہ امن معاہدے کی روشنی میں حل کرنا چاہتا ہے تو جو چیزیں طے کی گئی ہیں اس پر عمل کیا جائے، کیونکہ اگر تو اس کو اسی طریقے سے وائلیٹ کیا جانا ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ غزہ امن معاہدہ جو ہے ایک نیا اوسلو معاہدہ ثابت ہوگا، جس طرح اوسلو معاہدے کے اندر جو چیزیں طے کی گئی تھیں، اور اس میں خاص طور پہ جو فائنل سیٹلمنٹ پہ جو ایک اہم نقطہ ہے جس کی طرف مہتو صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ جو بیت المقدس کا ایشو ہے اس کو ایڈریس کیا جانا، کہ میں سمجھتا ہوں، اور اس وقت اردن کے جو شاہ ہیں ان کی پاکستان میں موجودگی اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ اردن اس وقت جو مسجد اقصی کا متولی ہے اس کی جو کسٹوڈین شپ ہے وہ ان کے پاس ہے، اور جو شاہ عبداللہ ہیں ان کا نام ان کے ان شہید دادا کے نام پر رکھا گیا تھا کہ جنہیں اسرائیلیوں نے مسجد اقصی کی گولیوں جو سیڑھیوں پہ گولی مار کے شہید کر دیا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑی روشن تاریخ اور ایک بڑا جسے کہنا چاہیے انکریجنگ سائن ہے، اور اس وقت جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اور خاص طور پہ جو خود جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں انہوں نے اپنے جو کنیسٹ سے خطاب کے اندر جس طریقے سے بیت المقدس کو اسرائیلی ریاست کا ایٹرنل کیپٹل قرار دینے کی کوشش کی، میں سمجھتا ہوں اس کا جواب دینے کا یہ وقت ہے، اور اس وقت پاکستان یقیناً اردن کے ساتھ اس موقف پر یکساں طور پہ آواز اٹھائے گا، اور اس جو اعلانات اور خاص طور پہ جو دعوے اسرائیل اور امریکہ کر رہا ہے انہیں نگیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں انٹرنیشنل ڈپلومیسی کا وہ دور کہ جس کو اس وقت جو فلسطینی ریاست کے قیام کے حوالے سے جو سٹرگل کی جا رہی ہے، یا اس کے لیے 145 ملک جو ہیں وہ بالکل آمادہ اور تیار بیٹھے ہیں، تو یہ ایک بڑا رائپ کیس ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک اہم برادر اسلامی ملک کے جو رہنما ہمارے پاس موجود ہیں ان کی اس موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے، اور خاص طور پر عرب دنیا جو ان کی پینیٹریشن ہے اس کو پاکستان میں خیال ہے بہتر انداز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ ویری فیئرلی پٹ اپ۔ بالکل اینڈ میں میتھو صاحب آپ اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہے پھر پروگرام کلوز کرنا ہے میں نے۔ جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اس وقت جو قرارداد ہے وہاں پہ پڑی ہوئی صدر ٹرمپ کی، جمعرات کو اس کا ورژن 2 آیا ہے، اور جو ورژن 2 آیا ہے اس میں بہت اہم تبدیلی ہوئی ہے جو پہلے والی میں نہیں تھی۔ پہلے صدر ٹرمپ یہ کہتے تھے کہ میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان میڈیشن کراؤں گا، ان کو میں قریب لاؤں گا، لیکن اب جو نقطہ شامل کیا گیا ہے پاکستان کے مطالبے پہ، اردن کے مطالبے پہ، سعودی عربیہ، یو اے ای اور دیگر اسلامی ممالک کے مطالبے پہ، وہ یہ ہے کہ میں پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں کہ فلسطین کو اب یہ پیلسٹینین سیلف ڈٹرمنیشن اینڈ اسٹیٹ ہوڈ، یہ 1933 کے جو مونٹی ویڈیو کنونشن ہے امریکہ کا، اس کے مطابق اسٹیٹ ہوڈ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ علاقہ جس کا ایک مستقل علاقہ ہو، مستقل پاپولیشن ہو اور دنیا سے تعلقات بنا سکتا ہو۔ تو یہ جو اسٹیٹ ہوڈ کا مطلب ہے کہ اسرائیل کو اب فلسطین کو ایک ملک ماننا پڑے گا، اور یہ لیکن ایک امپورٹنٹ بات میں بتا دوں کہ صدر ٹرمپ کی قرارداد کے اوپر سوویت یونین یا پرانا سوویت یونین روس ایک قرارداد لایا ہے، اس کا بھی فلسطین کو فائدہ ہوگا، اس کا بھی ایک فائدہ ہوگا، کیونکہ وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو ہیومینٹیرین ایڈ ہے اس کا مستقل بندوبست کیا جائے، اور غزہ کی جغرافی تبدیلی نہیں ہوگی، اور دو ریاستی حل کا مغربی کنارہ اور غزہ فلسطین کا حصہ ہوگا۔ بہت بہت شکریہ سر میتھو صاحب، آپ کا سر وقت ختم ہو جا رہا ہے، لیکن آپ نے بہت اہم نکات اٹھائے ہیں۔ ذوالفقار علی میتھو صاحب آپ کا بہت شکریہ، منصور جعفر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ویورز بڑا اہم دور کے ٹینٹیکلز جو ہیں غزہ پیس پلان سے جڑتے ہیں جو ہمارے تجزیہ کار کہہ رہے تھے، اس کا بھی کل بھی ہم اپنے شو میں احاطہ کریں گے جب یہ وزٹ کمپلیٹ ہوگا کہ اس کا کیا آؤٹ کم ہے۔ پروگرام سجدے میں جو آج کی نشست تھی اس پر فیڈ بیک دیجیے گا۔ کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سجدے کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔